مسیح میں عزیزو آپ سب کو سلام، خداوند آپ سب کی سلامتی رکھے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں، فیس بک واٹس اپ پر بھی شیئر کر دیا کریں، اور چینل کو سبسکرائب بھی کر دیا کریں، بیل کے بٹن کو بھی دبا دیا کریں تاکہ جو بھی ہم نئی ویڈیو کریں آپ کے پاس پہنچیں۔ تو آج ہم گیت کریں گے تیری حضوری کا بادل، راگ کلاوتی۔ سگپ دھنی دھس سنی شیئر ضرور کریں۔ گاڈ بلیس یو آل۔